قتل کر لے چلے جب نبی کو عمر، راستے میں کسی نے کہا روک کرے، کیوں ہے اتنا خوفا جا رہا ہے کدھر، جا کے اپنی بہن کی ذرا لے خبر، ہو گئی ہے فدا ہو گئی ہے فدا رب کے محبوب پر، دل تو دل ہے زبان سے یہی کہہ رہی کہ میرے آقا کا کوئی جواب نہیں۔ جناب تابش ریحان صاحب سے گزارش ہے کہ آپ تشریف لائے۔ ایک کلام کی فرمائش۔ دوستو، یہ سوشل میڈیا کا زمانہ ہے۔ مولانا سلیم صاحب نے جو فرمائش کر دی ہے میں اسے نعت کی شکل میں پیش کر دے رہا ہوں۔ انشاءاللہ کسی مشاعرے میں بلائیے گا تو سب فرمائشیں پوری کروں گا، کیونکہ میڈیا ہے، ہم اسے نہیں بچ سکتے، سوشل میڈیا سے نہیں بچ سکتے۔ اور جانتے ہیں کہ فیس بک یا مفتیان کرام سے بہت ڈر لگتا ہے۔ بہرحال سماج سنبھالے۔ فخر کون مکان رحمت دو جہاں، سید الانبیاء شافع المذنبی کے میرے آقا کا کوئی جواب نہیں، میرے مولا کا کوئی جواب نہیں، آمد مصطفیٰ خاتم الانبیاء مرحبا مرحبا آفری آفری کے میرے آقا کا کوئی جواب نہیں۔ کہ قتل کرنے چلے جب نبی کو عمر، راستے میں کسی نے کہا روک کرے، کیوں ہے اتنا خوفا جا رہا ہے کدھر، جا کے اپنی بہن کی ذرا لے خبر، ہو گئی ہے فدا ہو گئی ہے فدا رب کے محبوب پر، دل تو دل ہے زبان سے یہی کہہ رہی کہ میرے آقا کا کوئی جواب نہیں، میرے مولا کا کوئی جواب نہیں۔ ابھی آپ نے تقریر میں حضرت سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دردناک شہادت شہادت کا منظر دیکھا، سنا آپ نے وہ واقعہ، پیش کر رہا ہوں سماعت۔ جب سمیہ نے دین کا کلمہ پڑھا، پھر بجہل لعین کا پر چھا لگا، خون اسلام میں سب سے پہلا بہا، اور سمیہ نے دل سے یہی دی صدا، میرا دل میری جان میرا دل میری جان تجھ پہ قربان ہے، تو سلامت رہے رسول امی کے میرے آقا کا کوئی جواب نہیں، میرے مولا کا کوئی جواب
कोई जवाब नहीं। बहुत अच्छे।